اب سے کچھ دیر پہلے مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کیا کہ پی آئی اے کی نئی پریمیئر سروس لانچ ہو گئی, اور میں تصاویر دیکھیں کہ میاں نواز شریف صاحب جو کہ وزیر اعظم ہیں پاکستان کے, اس کا دورہ بھی کر رہے ہیں, اور یہ بتایا گیا کہ اس میں نئی سیٹیں لگا دی گئی ہیں اور ایئر ہوسٹسز کو نئی طریقے سے ٹرین کیا گیا ہے. تو میں ان کو بتاتا چلوں کہ پی آئی اے کی بربادی کی وجہ کرسیاں یا ایئر ہوسٹسز کی ٹریننگ نہیں تھی. پریمیئر سروس, بزنس کلاس سیٹس, اس سے فرق نہیں پڑے گا. اگر پی آئی اے کو واقعی ریوائیو کرنا ہے تو ایک ٹریولر کی نظر سے میں بتاتا ہوں کہ کیا کرنا ہوگا جو میری سمجھ ہے. نمبر ایک, پاکستان میں جو سب سے سستی انٹرنیشنل ایئر لائن آتی ہے میرے خیال سے اس وقت ایئر لنکا ہے. تو اگر پی آئی اے کو واقعی بزنس چاہیے تو وہ ایئر لنکا کو تقریباً 30% سے انڈر کٹ کرنا ہوگا. نمبر دو, ریوارڈس پروگرام. پی آئی اے کا اپنا جو اوارڈس پلس پروگرام ہے نہایت بے معنی قسم کا ہے. کسی انٹرنیشنل ریوارڈس پروگرام کے ساتھ پی آئی اے کو اپنے آپ کو لنک کرنا ہوگا, جیسے کہ ایشیا مائلز, ون ورلڈ. نمبر تین, اسکیڈول. ایک ٹریولر کے لیے سب سے اہم چیز فلائٹ کا اسکیڈول ہوتا ہے. میں ساتھ لندن میں ہوں, اگر مثال کے طور پہ میری آج رات کی فلائٹ ہو اور میں ہوٹل سے چیک آؤٹ کر کے ایئرپورٹ پہنچا ہوں, پتہ چلا کہ پی آئی اے نے بغیر بتائے کوئی 12-14 گھنٹے کے لیے فلائٹ ڈیلے کر دی, میں تو مارا گیا. کیونکہ اور اگر انہوں نے مجھے وقت پہ اطلاع بھی کر دی ہوتی لیکن میرے پاس ہوٹل کی بکنگ نہیں ہے تو میں کیا کروں گا, کہ سڑک پہ بیٹھوں گا. تو پی آئی اے کو اسکیڈول اپنا گارنٹی کرنا ہوگا, اور گارنٹی کا مطلب یہ ہے کہ اگر فلائٹ 1-2 گھنٹہ لیٹ ہے تو چلتا ہے, اس سے زیادہ لیٹ ہے تو اکانومی کو 4-star اور بزنس اور فرسٹ کلاس کو کم از کم 5-star ہوٹل میں ٹھہرائیں. اگر ٹرانزٹ ہو, لوگوں کے پاس ویزے نہ ہو, تو ایئرپورٹ پہ ہوٹلس میں ٹھہرائیں. یہ ایئر لائن کو, پی آئی اے کو کم از کم ذمہ داری لینی ہوگی اگر پی آئی اے چاہتی ہے کہ لوگ ایمریٹس, اتحاد, کیتھے پیسیفک, ڈھائی, یہ جو بھی ایئر لائنس پاکستان میں اویلیبل ہیں ان کو چھوڑ کے لوگ پی آئی اے میں سفر کریں. تو کم از کم یہ کرنا ہوگا. کرسیاں آپ چاہے کتنی آرام دہ کر دیں اور ایئر ہوسٹسز کتنا مسکرائیں, چاہے کھانا آپ کیسے کریں, اس سے فرق نہیں پڑے گا. کیونکہ یقیناً لمبے سفر میں کرسیاں اور سروس سے فرق پڑتا ہے, لیکن اس کے علاوہ یہ جو تین چیزیں میں نے آپ کو اس کے علاوہ بتائیں وہ بہت اہم ہوتی ہیں. تو میری درخواست ہے میاں نواز شریف صاحب سے اور مریم صاحبہ سے کہ ٹویٹس کر رہے ہیں بہت اچھا ہے, سیاست ہو رہی ہے, بہترین ہے, کیجیے, سیاستدان یہی کرتے ہیں. لیکن اگر واقعی پی آئی کو ریوائیو کرنا ہے تو کرنے والے کام کیجیے جس سے کوئی فائدہ ہو.